वेलकम बैक नाज़रीन, इसी प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और हम बात कर रहे थे सेल्फ़ केयर की, और हम टाइम मैनेजमेंट की बात कर रहे थे, उन टिप्स की बात कर रहे थे कि जिससे एक माँ जो है वो बेहतर फील कर सकती है अपने आप को और अपने ज़हनी सेहत को बेहतर बनाकर जो है वो अपने बच्चों की तरबियत जो है वो अच्छे तरीके से कर सकती है। सहर, मैं आपसे यही सवाल करूंगी जो आप जिस बात पर जो है वो डिस्कस कर रही थी कि टाइम मैनेजमेंट होनी चाहिए। टाइम मैनेजमेंट पर अगर हम स्पेसिफिकली बात करें कि कैसे टाइम मैनेज हो जाएगा। मेरे ख्याल में आपको अपने घर का माहौल पता होता है। अगर आपके हस्बैंड को बहुत ज़्यादा खाने पर उनका ज़ोर है या सफाई पर है, तो आप उसके लिए दिन मखसूस कर लें कि इस दिन मुझे ये करना है और बाकी दोनों मुझे कुकिंग करनी है। तो इस तरह से अगर आप डिवाइड कर लेंगे अपने दिन तो इंशाल्लाह आप बेहतरी होगी आपको। यानी प्रायोरिटीज़ जो हैं वो अपनी सेट कर लें। और वही बात है नाज़रीन कि हर शख्स को अपना खुद पता होता है अपने मामूल का, कोई किसी दूसरे को मशवरा नहीं दे सकता कि मेरी आइडियल रूटीन है तो आपकी रूटीन भी इसी तरीके की होगी। शुमैला, आप क्या कहेंगी कि कुछ औकात दिन में ऐसे होते हैं कि जो बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होते हैं और जिस टाइम पर सबसे ज़्यादा स्ट्रेस जो है वो औरत को होती है, उन चैलेंजिंग टाइम्स को अगर हम चाहें कि किसी तरीके से आइडियली गुजार सकें, तो आपका क्या ख्याल है कि कौन से टाइम होते हैं और कैसे गुजार सकते हैं? चैलेंजिंग टाइम, एक तो सुबह का वक्त बहुत ज़्यादा होता है जब बच्चों को स्कूल पहुँचाना होता है, और उसके अलावा जब वो स्कूल से वापस आते हैं तो उनको सेटल डाउन करना और उनको एक नॉर्मल फील करवाना, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हाइपर होते हैं सम टाइम्स, जब बहुत ज़्यादा टायर्ड होते हैं। तो सुबह जब आप प्रिपेयर हो रहे होते हैं तो उसके लिए सारी प्रिपरेशन अगर रात को करके रख ली जाए, जैसे कपड़े सब रात को आयरन हुए हुए होने चाहिए, यूनिफॉर्म्स वगैरह, और बच्चों की ब्रेकफास्ट या लंचेस अगर हैं अगर वो रात को रेडी हो जाए तो ये बेस्ट चीज़ है। बिल्कुल। बच्चों के बैग्स रात को रेडी होने चाहिए, इस तरह की सारी चीज़ें, बच्चों का एवरीथिंग जो उनको सुबह चाहिए होती है। और रात को अगर आपने ट्रैवल करके स्कूल जाना है तो आपकी गाड़ी बिल्कुल सही हालत में हो, सब चीज़ें। यानी आप ये कहना चाह रही हैं कि मोर चैलेंजिंग टाइम जो हमारे दिन के हैं, उस टाइम को बेहतर गुजारने के लिए नाज़रीन ये ज़रूरी है कि उसके उस वक्त से पहले हम अपने लिए ऐसी प्लानिंग कर लें कि हम उस टाइम स्ट्रेस का शिकार ना हो, उस टाइम पर जो है हम परेशानी का शिकार ना हो और हमारी ज़हनी हालत इतनी ख़राब ना हो कि हम उन टाइमिंग्स पर बच्चों पर शाउट कर रहे हों, बच्चों पर चीख रहे हों। और यकीनन आप सबको इस बात का अंदाज़ा होगा कि चीखना, चिल्लाना, शाउट करना और गुस्सा होना जो है वो सिर्फ दूसरों को बुरा नहीं लगता, बल्कि थोड़ी देर बाद जब आप नोटिस करें इस बात को कि बच्चे स्कूल से घर स्कूल चले जाते हैं, हम उस वक्त अपने आप को ब्लेम कर रहे होते हैं कि काश हम जो है अपने आप को कंट्रोल कर लेते। सहर, आप क्या कहेंगी कि मोर चैलेंजिंग टाइमिंग्स जो हैं उनके लिए हम कैसे अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं? जैसे एक तो इन्होंने बताया सुबह का वक्त और एक स्कूल से आने का वक्त होता है जो सबसे ज़्यादा बिजी होता है, और बच्चे उस वक्त चाहते हैं कि आपकी पूरी तवज्जो उनकी तरफ हो, जो वो मांगे वो आप उनको दें, जो कहें वो आप सुने। तो उससे बेहतर ये कि आप पहले से उसके लिए तैयारी कर लें, यानी कि वो आए तो उससे पहले से उनका खाना पीना, कपड़े जो चेंज करेंगे, सब उनके सामने इस तरह से रखा हो कि उनको कोई प्रॉब्लम ना हो और आपको भी उस वक्त कोई हसर ना हो, कि आराम से वो अपने कर लें। एक और चीज़ ऐड करूँगी, अपने मोबाइल फ़ोन स्विच कर दें उस टाइम पे, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा फिर हमारी तवज्जो बढ़ जाती है और बच्चे फ़ौरन इस चीज़ को महसूस करते हैं। जी बिल्कुल सहर, आपने बात तो बहुत अच्छी कही, लेकिन फिर हमारे नाज़रीन के जहन में ये सवाल होगा कि ये बात, ये काम जो है हम फिर दूसरों के लिए कर रहे हैं, तो वो जो एक मी टाइम है, वो जो अपने आप को अपनी सेल्फ़ केयर करने वाला एक तस्वुर है, तो इसके लिए आप लोग क्या कहेंगे कि बहुत से लोग हैं जो छोटे बच्चों वाले हैं, जिनके मसाइल ये हैं कि बच्चे बहुत ज़्यादा रोते हैं, तंग करते हैं, तो उसकी वजह से वो परेशान होते हैं, और बहुत सारे लोग वो हैं कि जिनके बच्चे बड़े हो रहे हैं और बच्चों की तरफ से मिलने वाली ज़हनी टेंशन की वजह से जो है वो औरतों की ज़िंदगी जो है वो एक मुश्किल का शिकार हो जाती है, और चूँकि उनको कोई ऐसी चीज़ नहीं मिल रही होती कि वो अपना जो जज्बात हैं, अपने जो ख्यालात हैं, अपनी जो परेशानियां हैं वो शेयर करें, तो वो अंदर ही अंदर जो है वो चीज़ें एक क्या कहना चाहिए, तूफ़ान बनती चली जाती हैं। शुमैला, आप क्या कहेंगी कि ऐसी सिचुएशंस में कि जब अंदर बहुत कुछ हो तो क्या करना चाहिए? मेरे ख्याल में मम्स जब बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड होती हैं, बहुत ज़्यादा जब वो ज़हनी दबाव का शिकार होती हैं, तो उसको तो उनको थोड़ी देर के लिए आराम सुकून से, जैसे दिमाग को आप कहते हैं स्विच ऑफ कर दें थोड़ी देर के लिए, और सुकून से बैठ जाएं, एक पानी का गिलास पिएं ताकि अपने आप को रिलैक्स करें, और टू मच हर चीज़ का प्रेशर थोड़ी देर के लिए एटलीस्ट ना लें, कि अगर कुछ काम नहीं भी हो रहे तो थोड़ी देर के लिए अपने आप को रिलैक्स करें। अगर वो इस तरह नहीं करेंगी तो बहुत सी चीज़ों पर उसका नेगेटिव असर पड़ सकता है। तो ये एक टिप हो सकती है कि थोड़ी देर के लिए क्वाइट, थोड़ी
دیر کے لیے ان کو ایک مومنٹ چاہیے ہوتا ہے جس میں وہ اپنے آپ کو ریلیکس کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ کسی کو فون بھی کیا جا سکتا ہے جو اپنی اچھی فرینڈ ہوتی ہیں, ان کو بتایا جا سکتا ہے کہ وہ کن فیلنگ سے گزر رہی ہیں. تو یہ ایک میرے خیال میں ٹپ ہو سکتی ہے. یا اپنی ممز کو کال کی جا سکتی ہے جیسا بہت سی لڑکیاں کرتی بھی ہیں. جی بالکل. تو بالکل شمائلہ, سہر آپ کیا کہیں گی؟ میں اسے کنٹینیو کروں گی کہ ہمارے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کے لیے ٹائم نہیں نکال سکتے ہم, مگر وہ 5 منٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ 10 سیکنڈز بھی ہو سکتا ہے. اس میں سے وہ آپ آنکھیں بند کر کے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائیں اور بس یہ فیل کریں گے بس اسٹاپ. تو اس میں تھوڑی دیر کے لیے آپ اپنے آپ کو کٹ آف کر لیں اپنی سراؤنڈنگ سے, وہ ہو سکتا ہے. دوسری بات یہ کہ بچوں کے ہوتے ہوئے وہ ٹائم آپ کیسے نکالیں, کیونکہ آپ کو تھوڑا تھوڑا دن میں ٹائم اپنے لیے نکالنا چاہیے, جیسے جس کو کہتے ہیں می ٹائم. تو اس میں آپ یہ کریں کہ بچے کو اتنا ایسے کیپیبل آپ بنائیں کہ وہ اپنی چیزوں میں اس طرح سے تھوڑے دیر کے لیے انگیج ہو جائیں, ان کو ان ایکٹیویٹیز میں انوالو کر دیں تاکہ آپ وہ ٹائم اپنے لیے نکال سکیں. بے شک وہ 5 منٹ کا ہی کیوں نہ ہو, کیونکہ اسے یہ ہوگا جو انرجی آپ کے اندر آئے گی وہ پھر آپ کو باقی دن میں مدد کرے گی, ایکٹیو رکھے گی. بالکل. ناظرین ایک بات اور ہم آپ کے سامنے کلیئر کرتے چلیں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آپ کو ایسے بھی نظر آتے ہوں گے کہ جن کی ساری توجہ جو ہے وہ صرف سیلف گرومنگ پر ہی ہے, اور جن ماؤں کی ساری توجہ صرف اپنے آپ کو بنانے سنوارنے اور اپنے پہننے اوڑھنے پر ہے, اور جن کی ساری توجہ یہ ہے کہ میرے لیے میرا می ٹائم کیا ہو سکتا ہے, میری ایکٹیویٹیز کیا ہو سکتی ہیں. میں اور آپ جو ہیں وہ یہ بات اس وقت کر رہے ہیں, ایک بیلنس بات کر رہے ہیں کہ بچوں کی تربیت جو ہے وہ سب سے اولین چیز ہے جو ہماری ترجیح یا ہماری پرائیورٹی ہونی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم میں سے بہت ساری وہ مائیں جو بہت سینسیٹیو ہیں, بہت رسپانسیبل ہیں, اپنے بچوں کی تربیت کرنا چاہتی ہیں, ان کے اوپر جب اسٹریس کا لیول جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے, جب وہ یہ دیکھتی ہیں کہ وہ بھی عورت ہیں لیکن ان کی جیسی بہت سی عورتیں بچوں کو بالکل نگلیکٹ کر کے صرف اپنی سیلف کیئر کر رہی ہیں, تو وہ احساس سے محرومی کا شکار ہو جاتی ہیں, پچھتاوا ان کے اندر پیدا ہونے لگتا ہے. لیکن ہم آپ کو یہی ایڈوائز کریں گے اور یہی بات آپ کے سامنے کریں گے کہ اپنا خیال بھی رکھنا, اس لیے کہ آپ کو اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنی ہے. سہر اور کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں کہ جو بہت سمپل ہوں اور جن کے ذریعے سے ہم ماؤں کو یہ توجہ دلا سکیں؟ میں ایک اپنی پرسنل بتاؤں گی, کیونکہ مجھے چائے بہت پسند ہے. جی تو وہ میرا می ٹائم ہے. بالکل. کہ مجھے بس میں چائے پی لیتی ہوں اور سکون سے کوائٹلی چائے, وہی میرا می ٹائم ہے. کچھ لوگوں کو یہ کہ سن رائز صبح کا سورج نکلتے ہوئے بہت اچھا ٹائم ہے, 5 منٹ کر کے آنکھیں بند کر کے لیٹ جائیں, وہ ایک بہت اچھا آپ کے لیے ریلیکسنگ ہے. تو بہت چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں. کچھ لوگ واک پہ جانا چاہتے ہیں تازی ہوا کے لیے, واک پہ چلے جائیں. ضروری نہیں کہ آپ 1 گھنٹے کی واک کریں, آپ 10 منٹ میں بھی کر کے آ سکتے ہیں. تو یہ کہ بس اپنے آپ کو تھوڑا تھوڑا اپنے لیے ٹائم نکالیں. بالکل بالکل. شمائلہ آپ کیا کریں گی, کہیں گی کہ اگر کبھی انسان بہت بھرا ہوا ہو اور جذبات جو ہیں وہ اندر جو ہیں وہ امنڈ امنڈ کے آ رہے ہوں, تو اس ٹائم پہ میں نے کسی خاتون کو یہ دیکھا کہ وہ لکھتی تھیں اپنی چیزوں کو, آپ کے خیال میں یہ کیا کوئی ہیلپ کر سکتا ہے؟ میرے خیال میں لکھنا بھی ہیلپ کر سکتا ہے, کیونکہ اس تو آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ نے اپنی فیلنگس کو ایک وینٹ دے دیا, اس کو آپ نے ریلیز کر دیا. جیسے کسی کو بتانا ہوتا ہے اسی طرح لکھ کے اگر وہ خاتون اس چیز کا اظہار کر رہی ہیں تو آئی تھنک اٹس گڈ تھنگ. لیکن میرے خیال میں بیٹر آلٹرنیٹیو یہ ہوگا کہ وہ کسی انسان سے بات کریں تاکہ ان کو واپس مشورہ بھی ملے کہ ان کی فیلنگ کیا, پتا ان کی فیلنگ ٹھیک نہ بھی ہو, کیا پتا سم ٹائمز جو وہ فیل کر رہی ہیں. جیسے سم ٹائمز مدرس کو گلٹ کی فیلنگ ہوتی ہے کہ وہ ایک پرفیکٹ مدر نہیں بن سکی, ان کے بہت سے کام خراب ہو گئے ہیں. تو ان کو ان کے فرینڈس یا ریلیٹیوز یا ممز وہ گائیڈ کر سکتی ہیں کہ تم ٹھیک ہو. اسی طرح اگر ان کی کوئی اور نیگیٹو فیلنگ ہو رہی ہے تو جواب میں کوئی ان کو بتا سکے کہ کیا بیٹر اس کا سلوشن ہے. بالکل. سہر آپ کچھ اور ٹپس جو ہیں وہ ناظرین سے شیئر کریں, جیسے فار ایگزامپل جو ہے وہ ہر شخص جو ہے اس کو خود اپنا پتہ ہے, اور کہیں میں یہ پڑھ رہی تھی کہ آپ کا بچہ جو ہے وہ بہت زیادہ رو رہا ہو اور بہت زیادہ پریشان کر رہا ہو اور مستقل آپ کے ساتھ ساتھ ہو اور پورا دن اس طرح سے گزر جائے, تو اس ٹائم پر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اچھا کوئی اس بچے کو تھوڑی دیر کے لیے سنبھال لے تو ہم اپنا می ٹائم کریں. لیکن سہر آپ کیا کہیں گی کہ اگر کوئی حل ہی نہ ہو تو کیا بچے کے ساتھ مل کر کوئی کس طریقے سے ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ نرچر کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں بچوں کے ساتھ مجھے تو پرسنلی اگر آپ ان کے ساتھ کھیلنے میں انوالو ہوتے ہیں ان کے لیول کے, جو بھی ان کا لیول ہے, ٹاڈلرز ہیں بڑے ہیں جو بھی ہیں,
آپ ان کے ساتھ اگر بڑے ہیں تو ان پزلز آپ ان کے ساتھ کھیلیں, وہ آپ کا ان کا انٹریکشن بھی ہے اور آپ کی جو نگیٹو انرجی ہے وہ ریلیز ہوتی ہے ان کی بھی. چھوٹے ہیں تو ان کے ساتھ بلاک بلڈنگ کریں. اسی طرح سے اگر لڑکیاں ہیں ان کو بہت زیادہ کلرز اور ڈرائنگز اس کا بہت شوق ہے تو ان کے ساتھ مل کر ڈرا کریں. تو اس طرح سے اگر ان کے ساتھ انوالو ہوں گے تو وہ آپ کو ایک خود بھی سیٹسفیکشن ہوگا کہ آپ نے وقت بھی گزارا ہے اور بچے بھی کسی چیز میں لگے ہوئے ہیں. بالکل, بچوں کے ساتھ پارک میں بھی جایا جا سکتا ہے جہاں پہ جا کے آپ کو بھی فریش ایئر ملے گی, بچے بھی کھیلیں کودیں گے, آپ کو بھی خوشی ہوگی کہ آپ نے بچوں کے لیے کچھ کیا ہے. بالکل صحیح بات کہہ رہی ہیں آپ شمائلہ. جیسے کل میں پڑھ رہی تھی, اپنی ایک فرینڈ نے مجھے یہ بتایا کہ جب میں اپنے بچوں کے ساتھ پارک جاتی ہوں تو میں بچوں کو صرف دیکھتی نہیں رہتی بلکہ ان کو لک آفٹر کرنے کے ساتھ ساتھ وہاں جو ایکسرسائز مشینز ہوتی ہیں میں کوشش کرتی ہوں کہ اپنا ٹائم میں ان کے اوپر اسپینڈ کر لوں. اسی طریقے سے ناظرین, ہمارے مہمانوں کی بات سے ایک یہ بات ہمیں بہت امپورٹنٹ جو ٹپ مل رہی ہے وہ یہ کہ جب آپ بہت زیادہ اسٹریس میں ہوں اور جب آپ کو غصہ آ رہا ہو اور آپ غصہ بچوں پر نکال رہی ہوں, جب آپ کے گھر کے کام نہ ہو پا رہے ہوں اور آپ کا گھر جو ہے وہ بہت زیادہ اس میں میس ہوا ہو اور یا آپ کا کوئی اور کام متاثر ہو رہا ہو, تو اپنے آپ کو اسٹاپ کرنا اور اسٹاپ کر کے اپنے آپ سے یہ سوال پوچھنا کہ میری زندگی میں کس جگہ کیا پرابلم ہے اور کس وجہ سے جو ہے میری زندگی کے سارے کام متاثر ہو رہے ہیں, کیا چیز جو ہے میری طبیعت پر برا اثر ڈال رہی ہے اور جس کی وجہ سے جو ہے میں اپنا غصہ بچوں پر نکال رہی ہوں. ناظرین, یہی بات جو ہے اس سے ریلیٹ کرتی ہوئی اور بہت امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ میں اور آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں اپنے آپ کو خیال رکھنے کے لیے ہمارے ریلیجن سے کیا چیزیں ملتی ہیں اور ہمارا ریلیجن ہمیں کیا بتاتا ہے کہ ایک مسلمان ماں جو ہے وہ اپنے ذہنی صحت کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا چیزیں کر سکتی ہے. میں شمائلہ آپ سے یہ سوال کروں گی کہ اگر ایک ایک کر کے ہم ان چیزوں پر بھی بات کر لیں کہ جو ہمیں ذہنی طور پر اچھا بنا سکتی ہیں. جی, دینی طور پر اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ریلیجن نے جو ہمیں ایک اسکیڈول دیا ہے 5 ڈیلی پریئرس کا, جو ہم نے 5 وقت نماز پڑھنی ہے, وہ ٹائمنگز بہت انسان کی لائف میں کافی امپورٹنٹ ہیں کیونکہ ان ٹائمس پہ اگر آپ کو بریک مل جائے تو ایک طرح کے آپ جس روز کی جو اسٹریسفل لائف ہوتی ہے اس میں سے باہر آ جاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. اگر اس کو نماز میں آپ کانسنٹریشن کے ساتھ وہ نماز ادا کریں گے تو ڈیفینیٹلی دماغ جو پریشان کن سوچوں سے باہر آ جائے گا. اور صبح کا ذکر بہت انسان کے دماغ کو سکون دیتا ہے. ویسے بھی صبح کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ بہت زیادہ برکت والا ہوتا ہے. بالکل سہر, آپ کچھ بتا رہی تھی بریک کے دوران کہ نمازوں سے کس طرح سے ٹائم مینیج ہو سکتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم فجر سے جیسے شروع کریں تو فجر اتنی زیادہ برکت ہوتی ہے کہ آپ کو لگتا ہے آپ کا دن بہت لمبا ہے اور آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. فجر کے بعد آپ ضرور قرآن کا مطالعہ کر کے پھر اپنے کاموں کو ڈیوائڈ کریں. آپ اس میں ناشتہ بھی بنا لیں گے, آپ بچوں کی ہر چیز ریڈی کر لیں گے, اپنے ہسبینڈس کا بھی سب کچھ تیار ہو چکا ہوگا جب بائی دا ٹائم وہ اٹھتے ہیں, تو آپ کو این ٹائم پہ اٹھ کر وہ اسٹریس نہیں ہوگا. اور اس کے بعد جیسے دوپہر میں آپ نے وہ اپنے گھر کے کام سے فارغ ہو کے آپ نے ظہر ٹائم کا بریک لے لیا تو آپ کا وہ می ٹائم ہو گیا. اور اس کے بعد پھر بچے آئے ان کے ساتھ پھر آپ کا عصر کا ٹائم ہو گیا. تو جو اس وقت سٹریس ہوتی ہے ان کے آنے کی, ان کو کھلانے کی, نہیں کھا رہے کھا رہے, اس میں سٹرگل, وہ عصر کے ٹائم میں وہ آپ کو کام ڈاؤن کر لیتا ہے. مغرب کے ٹائم میں جب بچے اس بائی دا ٹائم وہ پڑھنے کے لیے تیار ہوتے ہیں یا وہ ادھر ادھر ہوتے ہیں تو آپ اس میں اپنی مغرب کی نماز ادا کرنے. عشاء کے ٹائم میں سونے سے پہلے مجھے لگتا ہے بہت ریلیکسنگ ہوتا ہے کہ آپ وہ آپ جیسے نیند کے اس میں لے آتا ہے نا موڈ میں, تو عشاء پڑھ کے پھر آپ کی نیند بہت اچھی ہوتی ہے. مجھے لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے اٹ از سچ اے بلیسنگ کہ ہمیں نمازوں کی صورتوں میں ہمیں وقت دیا اپنے آپ کے لیے. بالکل. اور سحر, ایک بات مجھے آپ کی بات سے یہ بڑی اچھی لگی کہ بہت دفعہ ہم ان چیزوں کو کنسیڈر ہی نہیں کر رہے ہوتے کہ جو ہم ڈیلی روٹین میں کر رہے ہیں. اور اگر ہم اپنے آپ کو صرف یہی حوصلہ افزائی اپنی کریں کہ ایک مسلمان عورت جو ہے وہ 5 وقت جب نماز پڑھ رہی ہوتی ہے تو یہی اس کی سب سے بڑی سیلف کیئر ہے, سب سے امپورٹنٹ اس کا ٹائم مینجمنٹ اسکلز اس کے اندر ہے کہ وہ ٹائم کے اوپر نماز پڑھ لیتی ہے. جس طرح سے ایک عورت جو ہے وہ اپنے آپ کو بہت ساری چیزوں پر اپریشیٹ نہیں کر رہی ہوتی, بہت ساری چیزوں پر خود اپنی حوصلہ افزائی نہیں کر رہی ہوتی کہ اگر میں نے آج کے دن میں اپنا گھر بہت اچھا جو ہے وہ سجا لیا ہے, اگر گھر کو صحیح کر لیا ہے, یا میں نے اپنے بچے کو جاتے ہوئے اسکول اس کے کپڑے جو ہیں وہ پریس کر کے اس کو پہنا دیے, تو یہ بھی ایک حوصلہ افزائی کی بات ہے کہ آپ صبح اٹھ کے اس کے لیے آپ نے اپنے آپ کو پریپیئر کیا. اسی طرح سے یہ نماز پڑھنا اور
پانچ وقت پہ وضو کر کے بچوں کی ساری مصروفیات کے ساتھ ساتھ اگر آپ اس فرض کو نبھا لیتی ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہے. اور شمائلہ آپ کیا کہیں گی کہ کون سی چیزیں جو سکون دینے والی ہیں کہ ہم جو ہیں وہ مختلف اوقات میں کام کرتے ہوئے, چاہے ہم بہت سی مائیں جیسے یہ شکایت کرتی ہیں نا کہ نماز بھی ہم پڑھتے ہیں تو وہ اس ٹائم پہ بھی سٹریس ہوتی ہے, اس ٹائم پہ بھی ایک چیزیں ہوتی ہیں, تو اس کے علاوہ تو ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے, اور کیا چیزیں ہم کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں میں ایک آیت ضرور کوٹ کرنا چاہوں گی کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے. میں اس میں بہت زیادہ بلیو کرتی ہوں, اور جب انسان ذکر کی عادت ڈالے تو اس کو ڈیفینیٹلی ریلیکسیشن ہوتی ہے. اگر آپ اس میں بلیو کرتے ہیں, اگر آپ کی نیت اس میں ٹھیک ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس سے, اور لیکن شیطان کے وسوسے تو ہمیشہ انسان کے ساتھ ہوتے ہی ہیں. کئی دفعہ آپ کا دماغ اتنا سٹریسڈ آؤٹ ہوتا ہے کہ آپ کو لگ نہیں رہا ہوتا کہ آپ واقعی نماز پڑھ رہے ہیں, لیکن آپ کا دماغ کہیں اور ہوتا ہے. تو میرے خیال میں کانسنٹریشن اللہ تعالیٰ کی طرف موڑنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. جب آپ ریئلی سٹریسڈ آؤٹ ہوتے ہیں, اس کا اپنا دماغ بالکل اللہ تعالیٰ کی طرف موڑ کے اللہ تعالیٰ کے ذکر میں اپنا سکون ڈھونڈنے کی کوشش کرنی چاہیے. بالکل, شکریہ شمائلہ. سہر آپ کیا کہیں گی کہ جیسے بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ سچویشنز میں ہم قرآن کھولیں اور ہمیں اپنی فیلنگس سے ریلیٹ کرتی ہوئی آیت مل جائے, کیا یہ بھی سکون بخشنے کا ہم اس کو ایک بالکل جیسے قرآن میں آئے کہ اگر آپ نے اللہ کے ذکر سے منہ موڑا تو پھر آپ کی زندگی میں تو پھر صرف ذہنی دباؤ کا ہی شکار ہے. جی بالکل. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ قرآن یعنی کہ آپ پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کے اگر معنوں کے ساتھ اس کو پڑھیں تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو جو الجھن یا جو پریشانی ہے اس کے جوابات آپ کو اسی وقت مل جاتے ہیں. دوسری بات یہ کہ جیسے ڈے ٹو ڈے آپ کام کر رہے ہیں تو کوئی بھی اچھی قرأت یا کوئی بھی ایسی چیز سننے, اپنے آپ کے پاس موبائل ہے, ہر چیز اویلیبل ہے, آپ لگا لیں, آپ آرام سے اس میں سن لیں, آپ کو اتنا سودھنگ افیکٹ ہوتا ہے جو بھی چیز آپ ساتھ میں کر رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ, بجائے اس کے کہ آپ کا دماغ 10 جگہ جا رہا ہے, اس ٹائم میں آپ وہ چیز سن رہے ہیں اور اس میں آپ کے کام میں بھی برکت ہوتی ہے. بالکل. تو قرأت لگا سکتے ہیں یا پھر کوئی لیکچر سن سکتے ہیں, کوئی بھی چیز جس سے آپ کو جس کا پازیٹیو آپ کے اوپر امپیکٹ ہو. بالکل ناظرین, ہو سکتا ہے ہم میں سے اور آپ میں سے بہت سارے لوگوں کی زندگی کے اندر جو مذہب کا ایک تعلق ہے, مذہب سے تعلق ہونا ہے, یا ایز مسلم جو ہمیں اپنی آئیڈینٹیٹی ملتی ہے, اپنا دینی تصور ملتا ہے, ہو سکتا ہے آپ سب لوگوں کے ذہن میں یہ ہو کہ ہم میں سے بہت سے لوگ بہت پریکٹسنگ نہیں ہیں, بہت سارے لوگ جو ہیں دینی لحاظ سے اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ہم اپنے آپ کو بہت کانفیڈنٹ فیل کرتے ہیں جب ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم صرف اپنے دینی لحاظ سے صرف نمازیں پڑھنے کا ہی ہمیں حکم نہیں ملا ہے, صرف قرآن پڑھنے اور ذکر کرنے کا حکم نہیں ملا ہے, بلکہ یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جن کا حکم ملنے کے ساتھ ساتھ یہ ہماری زندگی کے اندر ایک پازیٹیو تبدیلی بھی لے کر آتی ہیں, اور ہمیں جو ہے وہ صرف فرائض کے طور پر یہ ادا نہیں کرنا ہوتا ہے بلکہ یہ ہماری ذہنی اسٹریس جو ہے اس کو بھی کم کرتی ہیں, اور اسٹریس کا جو لیول ہوتا ہے اس کو بہت نیچے لے کر آ جاتی ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ آج اس پروگرام کو سننے کے بعد آپ کو یہ محسوس ہو کہ یہ نماز جو میں پانچ دفعہ پڑھتی ہوں, یا قرآن جو میں کبھی کبھی کھول لیتی ہوں, یا ذکر جو ہے جب میں کسی محفل میں جا کے کر لیتی ہوں, اس کو بھی جو ہے میں اپنے ٹائم کو مینیج کرنے کے لیے, اپنی سیلف کیئر کے لیے اس ٹول کو جو ہے وہ استعمال کر سکتی ہوں. ہم اپنے ناظرین سے آخر میں میسیجز ان کے لیں گے کہ وہ آخر میں ماؤں کو کیا میسج دینا چاہیں گے. ایک پورے ایک کنکلوژن ہمارے پروگرام کا ہے کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے. میرا میسج میری سب سسٹرز کے لیے یہی ہے کہ میرے خیال میں اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں اولاد کی نعمت سے نوازا ہے تو اس کو ایک برڈن نہیں سمجھنا چاہیے. جی, اللہ تعالیٰ نے جب آپ کے اوپر کوئی ذمہ داری ڈالی ہے تو اٹ مینس کہ آپ اس کے لیے کیپیبل ہیں. بالکل. اور آپ اس کو ادا کرنے کی پوزیشن میں بھی ہیں. جی, اس لیے اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اپنی کیئر اور اپنے بچے کی کیئر کا ایک رائٹ بیلنس کریٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے, جس کے نتیجے کے طور پر انشاءاللہ سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی, اور مدرس بھی اچھا فیل کریں گی, اور بچوں کی تربیت بھی اچھے طریقے سے ہو سکے گی. بالکل. سہر آپ کیا کہیں گی؟ جی, مجھے لگتا ہے ماں بہت زیادہ امپورٹنٹ, ماں کا رول ہے, ماں سینٹر ہے فیملی کی, اور اس کی ویل بینگ اس کا بہت ضروری ہے. اس کے لیے اس کو پہلے اپنے آپ کو انسان سمجھنا چاہیے, اور پھر اپنے لیے ضرور می ٹائم نکالنا چاہیے تھوڑا تھوڑا ایوری ڈے, اور یہ ہو سکتا ہے پاسبل ہے, چاہے ایک لمبی سانس ہی کیوں نہ ہو, یا چاہے تھوڑی دیکھ لیں آنکھیں بند کرنا کیوں نہ ہو, مگر ضرور نکالیے اپنے لیے ٹائم. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی فیملی مینٹلی اینڈ فزیکلی ہیلدی رہے. بالکل.
شکریہ آپ دونوں کا بہت. اور اس کے ساتھ ہی ہم بھی اپنے پروگرام کے کنکلوژن کی طرف چلتے ہیں کہ ناظرین, جیسے کہ بات شمائلہ نے بھی کہی اور سہر نے بھی کہی کہ سب سے پہلے یہ سیلف ریئلائزیشن ہم نے کرنی ہے کہ جو ہم نے اپنے ہر پروگرام میں کری ہے کہ ہم نے جو ہے وہ کیا غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں اور کیا پرابلمز ہماری زندگی کے اندر ہیں, ان کو ریئلائز کرنا, ان کا احساس اپنے اندر خود پیدا کرنا. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اس پروگرام کے سلسلے میں جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے اور یہ دیکھیں گے کہ ہم اپنے مستقبل کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں, تو اس میں ہم بچوں کی بات بھی کریں گے, اس میں ہم باپوں کے رول کی بات بھی کریں گے, لیکن اس کا سب سے بنیادی اکائی جو ایک ماں ہے, ایک عورت ہے جو ایک فیملی کو چلا رہی ہے, ماں بننے سے پہلے کے مراحل بھی بہت تکلیف دہ ہیں اور ماں بننے کے بعد بھی اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرنا کہ جب میں ماں بنی ہوں, جب میں ایک ایسے ایک اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک ذمہ داری دی ہے, تو اس کے لیے مجھے کچھ نہ کچھ اپنی زندگی کے اندر تبدیلی بھی لے کر آنی ہوگی, اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اپنا خیال بھی رکھنا ہوگا. اپنا خیال رکھنے کے حوالے سے یہاں بہت ساری ٹپس ہمارے سامنے آئی ہیں. ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں ان کو اس میں سے کوئی ٹپ بھی پسند نہ آئی ہو. ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کچھ کی زندگیوں میں اسٹریس کے ایسے مراحل آتے ہوں کہ جہاں پر کبھی کبھی سارے دروازے بند نظر آتے ہوں اور یہ سمجھ نہ آتا ہو کہ کیا کیا جائے. لیکن آپ یقین رکھیں کہ پچھتاوے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب اللہ تعالیٰ نے ایک ہمارے اوپر ذمہ داری ڈالی ہے تو اللہ تعالیٰ خود قرآن میں کہتے ہیں کہ میں کسی نفس کی مقدرت سے بڑھ کر اس پر بوجھ نہیں ڈالتا. تو میرے اور آپ کے لیے یہ بہت زیادہ امید کی بات ہے کہ ہم کوشش ضرور کریں کہ جب بہت اسٹریس میں ہوں تو اپنی فیلنگس کو کوئی نام دیں, اپنے آپ کو اسٹاپ کریں, اپنے آپ کو روکیں اور اپنے آپ سے یہ کہیں کہ نہیں, مجھے پرفیکشن نہیں چاہیے, مجھے جو ہے وہ ہر چیز نہیں ضروری کہ میری زندگی میں ہر چیز جو ہے بہت بہترین اور آئیڈیل ہو. ہم کہیں واک کرنے جا سکتے ہیں, اپنی اسٹریس کسی فرینڈ سے بات کرنے کی صورت میں نکال سکتے ہیں, بعض دفعہ اپنی فیلنگس کو جو ہے ہم پیپر پہ لکھ سکتے ہیں, اور بعض دفعہ ہم اگر کچھ بھی نہیں کر سکتے تو اسی مشکل کے اندر سے اپنے لیے ہم کوئی سکون کی ایسی چیزیں نکال سکتے ہیں کہ اگر ہمارے بچے ہمیں بہت زیادہ تنگ کر رہے ہیں تو ہم ان کے ساتھ بات چیت کر لیں, اگر ہمارے کوئی بچے جو ہیں وہ بہت زیادہ غصے میں ہیں تو ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر جو ہے وہ دو سانسیں لے لیں. اور اسی طریقے سے یہ کہ ہر شخص کی اپنی زندگی میں اس کو خود اس بات کا اندازہ ہے کہ وہ کس طرح اپنے آپ کو سیلف نرچرنگ کے مرحلے سے گزاریں. ہم آپ کو جو ہیں وہ یہ ساری ایڈوائز اسی لیے دیتے ہیں کہ آپ سوچیں اور غور کریں, اور جب غور کریں گے تو آپ یقین کریں کہ امید کا پھر ایک دروازہ کھلے گا, اور جو اس پروگرام کی صورت میں آج ہمارے سامنے کھلا بھی ہے, اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی جو ہیں ہم آپ کے لیے یہی امید افزا پیغامات لے کر آتے رہیں گے. اس کے ساتھ ہی اپنے اس پروگرام کو ختم کرتے ہیں. آپ کہیں پر بھی دنیا میں ہوں, اگر آپ چاہیں تو یہ پروگرام ہمارا ضرور ہماری ویب سائٹ پر دیکھتے رہیں. اس کے ساتھ ہی اگر آپ کے کامنٹس ہوں, مزید موضوعات کو آپ بتانا چاہیں, تو آپ ہمارے فیس بک کے پیج پر آئیں اور اپنے کامنٹس اور اپنے جو بھی سجیشنز ہیں وہ ضرور چھوڑ کر جائیں. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.